अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो में हम इस मौजू पे बात करते हैं कि मैंने जब अपनी जिंदगी का आगाज किया तो मैंने चंद चीजें नोट की कि क्या तालीम हमें आगे बढ़ने में मदद देती है। क्या हम किताबों से वो असबाक सीख लेते हैं जिनकी हमें जिंदगी में आगे खवातीन को जरूरत पड़ती है। तो मुझे समझ ये आई कि हमें वो चीजें छोटी छोटी नहीं बताई जाती जिनकी हमें आगे चल के जिंदगी में जरूरत पड़ती है। हम फिर क्या होता है हमारे साथ, हम ठोकर खा के गिरते हैं और फिर उठते हैं, संभलते हैं। फिर हमें जब तक पता चलता है ना, उन चीजों के बारे में इल्म आता है हमारे पास, तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। हम बहुत हद तक टूट चुके होते हैं। तो हमें वो चीजें सिखाई जानी चाहिए जिनकी जिंदगी में जरूरत होती है। मैंने ये नोट किया है कि हम रोजमर्रा जिंदगी में खुद को बहुत थकाते हैं, बहुत भाग दौड़ करते हैं, लेकिन उस भाग दौड़ की जरूरत नहीं होती। थका कैसे रहे होते हैं? हम खुद को मनवाने की कोशिश कर रहे होते हैं, मैं ये हूं। हम अपने रिश्तों को ये बताते हैं, मैंने आपकी खातिर ये किया, मैं ये कर रहा हूं, मैंने आपके लिए ये सब कुछ बर्दाश्त किया। सबसे मैंने ये किया, मैंने वो किया। सबसे पहले ना इस झंझट से बाहर निकल आए, खुद को मनवाना छोड़ दें। भाई आपने किया ना, जो कोई मानना चाहता होगा, जिसका इतना ज़र्फ होगा, वो खुद मानेगा कि आपने उसकी खातिर बहुत कुछ किया। और जो नहीं मान रहा उसको साइड पे करें, उसको मनवाने पे अपना दिमाग मत खपाएं। जब अगला मानता नहीं है फिर हम डिप्रेशन का शिकार होते जाते हैं। अपने लिए प्लीज छोटी छोटी खुशियां ढूंढें। मैंने नोट किया है कि जो लोग छोटी छोटी खुशियों से खुश हो जाते हैं ना, उनकी जिंदगी आसान होती है। और जो अपनी जिंदगी में ये एक टारगेट रख लेते हैं ना, मैंने ये भी अचीव करना है, मैंने ये भी अचीव करना है, बड़ी बड़ी खुशियों पे उनकी नजर होती है। वो सारी उम्र जो है ना सड़कों पर रुलते रहते हैं। सबसे पहले आपने जो मुयस्सर है ना आपके पास, उस पे खुश हो जाना है। और जो मुयस्सर नहीं है उस पे उसको जस्ट इग्नोर करना है, एफर्ट करते रहना है, अच्छे से अच्छे के लिए कोशिश करते रहना है, लेकिन उसकी वजह से डिप्रेशन का शिकार नहीं होना, उसको अपने सर पे मुसल्लत नहीं करना कि अगर ये ना हुआ तो हम तो दुनिया से पीछे रह जाएंगे। जो लोग ऐसा करते हैं ना, उनकी सारी जिंदगी ये सोच में गुजर जाती है, वो कुड़ते रहते हैं, चलते रहते हैं। और जो लोग छोटी छोटी खुशियों से खुश हो जाते हैं ना, वे चीजों को कबूल करना सीखें, एक्सेप्ट करना सीखें। जो छोटी सी भी आपकी जिंदगी में जिसकी मदाखलत है ना, जो जिसकी जितनी इन्वेस्टमेंट है आपकी जिंदगी में, उसको या तो मान लें, मनवाना छोड़ दें। खुद जिसकी आपकी जिंदगी में इन्वेस्टमेंट है, जिस रिश्ते की, उसको माने। ये अच्छी बात होती है, ये रिश्तों को मजबूत बनाती है। लेकिन खुद को मत मनवाएं कि मैंने ये किया, मैंने वो किया, और ढेर सारे रिश्तों के पीछे मत भागते रहा करें। ये दुनिया का कानून है, कभी भी बहुत सारे लोग आपका साथ नहीं देते। कुछ लोग होते हैं जो आपके हक में होते हैं और आपके अपनी फैमिली में होते हैं, और कुछ वो भी होते हैं जो आपके मुखालिफ होते हैं। तो सिर्फ इतनी कोशिश किया करें कि जो लोग गिने चुने 3 4 5, भाई बढ़ा के भी आप क्या लेंगे, तादाद बढ़ेगी ना।
تو ادھر وہ مجھے ذہن میں ایک بات آ رہی ہے، ہم جب یونیورسٹی جایا کرتے تھے نا، رستے میں ایک چوک تھا، اس میں ایک بورڈ لگا ہوا تھا، اس کے اوپر لکھا ہوا تھا جتنے جا اونے تا۔ تب نا ان باتوں کی سمجھ نہیں آتی تھی، تو اب کبھی جب میرے آنکھوں کے آگے سے وہی بورڈ گزرتا ہے نا، یا میں خیالوں میں ادھر جاتی ہوں، تو مجھے سمجھ آتی ہے کہ جننے جا اونے تا کا کیا مطلب ہے۔ جتنے زیادہ آپ کے گرد جھنجٹ رہے گا، آپ مسائل کا شکار رہیں گے۔ بھئی 3-4 لوگوں کو موقع دینا، ان سے خود کو مت منوائیں کہ میں یہ ہوں، میں وہ ہوں۔ جو آپ کو خود دل سے قبول کر رہا ہے، ان چند ایک مخلص رشتوں کو ساتھ لیں اور اپنے ذہن میں ایک بار بیٹھ کے سوچیں کہ کون ایسا رشتہ ہے کہ اگر فرض کریں ہم صبح دنیا میں نہیں رہے، تو کون سے ایسے رشتے ہیں جن کو آپ کی وجہ سے فرق پڑے گا، جن کی زندگی آپ کی وجہ سے ڈسٹرب ہو جائے گی، رک جائے گی، رکنے کے چانسز رکتی نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سب کے لیے آگے بڑھنے کا وسیلہ بنایا ہوتا ہے، لیکن جن کی زندگی آپ کی وجہ سے، آپ کے نہ ہونے سے ڈسٹرب ہو جائے گی، ان کچھ لوگوں کو ساتھ لیں اور اپنی زندگی میں آگے بڑھیں۔ اس فلاں نے یہ کہہ دیا، فلاں کا اس وقت رویہ ایسا تھا، فلاں مجھ سے خوش ہو کے بات نہیں کرتا، فلاں میری کامیابی کو مانتا نہیں ہے، میں نے زندگی میں اتنی ایفرٹ کی ہے۔ بھئی اگر کوئی مان بھی لے گا، فرض کریں آپ کو اس سے فرق، اور اگر نہیں مانے گا تو بھی آپ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا۔ آپ مستقل مزاجی کے ساتھ اپنی زندگی میں آگے بڑھیں، جو آپ کے ساتھ خوش ہے اس کے ساتھ خوش رہیں، اور جو خوش نہیں ہے اس کو کھل کے سوچنے کا موقع دیں۔ ہم خود کو دوسروں کے سروں پہ مسلط کرتے ہیں، اگلے پھر منہ دکھائی کے لیے منہ پہ کچھ دکھتے ہیں کہ وہ اپنا رویہ آپ کے سامنے ٹھیک کر لیتے ہیں، لیکن اندر سے مخلص نہیں ہوتے۔ اس لیے لوگوں کے سروں پہ خود کو مسلط مت کریں، ان کو اپنا ڈیسیژن خود لینے دیں کہ انہوں نے آپ کا ساتھ دینا بھی ہے یا نہیں۔ جب وہ خود سے آپ کے ساتھ چلیں گے نا، تو پھر وہ اتنا مخلص بھی رہیں گے آپ کے ساتھ۔ زندگی میں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں والدین کو بتانا بچوں کو ضروری ہوتا ہے، ورنہ دنیا کی ٹھوکریں سکھاتی ہیں یہ چیزیں۔ ہم بچوں کو یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کا نالج نہیں دیتے، اور ہم کہتے ہیں یہ تو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں۔ یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں، بیسک ہمیں زندگی میں ہم کسی بھی اگلے سٹیپ پہ تب بھی چل سکتے ہیں جب ہم خوش ہوں گے، جب آپ مینٹلی طور پہ فریش ہوں گے، جب ہم ڈپریشن سے پاک ہوں گے۔ تو اگر ہم انہی سوچوں میں، اسی جھنجٹ میں پڑے رہے کہ ایسے ہو گیا، فلاں نے یہ کیا، فلاں نے وہ کیا، بھئی کھل کے سوچیں، آزاد سوچیں، آگے کا سوچیں، بلندیوں کا سوچیں، بجائے اس کے کہ آپ ایک رویے کو لے کے کڑتے رہیں۔ اور خود سے میں نے نوٹ کیا ہے کہ ہماری جو ٹینشنز ہوتی ہیں نا، ان میں سے 90% ہماری اپنی سوچوں کی وجہ سے ہوتی ہیں، 10% ٹینشنز ہمیں باہر سے مل رہی ہوتی ہیں۔ ہم خود سے خود باتوں کو فرض کر لیتے ہیں، تو ان چیزوں پہ تھوڑا تھوڑا غور ضرور کیا کریں، تاکہ ہم ایک صحت مند معاشرے کو تشکیل دے سکیں، ایک صحت مند خاندان کو تشکیل دے سکیں۔ ہمارے بچے صحت مند، مینٹلی تندرست تب ہوں گے جب ہم ان جھنجھٹوں سے باہر نکل آئیں گے، اور اگر ہم انہی کے گرد گھومتے رہے تو کوئی فائدہ تعلیم کا نہیں ہوتا، کوئی پیسے کا فائدہ نہیں ہوتا، صرف اور صرف تباہی ہوتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔